بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل وسلم على النبي الطاهر آج کی حدیث پاک سنن دارمی سے بیان کر رہا ہوں جس کو امام دارمی نے باب صفت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بیان فرمایا ہے اس کے علاوہ یہ حدیث پاک المستدرک للحاکم میں بھی آئی ہے اس میں اس حدیث کا نمبر 4224 ہے اسی طرح سنن الکبریٰ امام بیہقی کی اس میں بھی حدیث پاک کا یہ 1380 اس کا نمبر ہے اسی طرح یہ حدیث پاک معجم الکبیر امام طبرانی کی اس میں بھی آئی ہے اور اس میں اس کا نمبر ہے 10046 یعنی یہ حدیث پاک صرف امام دارمی نے ہی بیان نہیں فرمائی کئی محدثین نے اس کو بیان فرمایا ہے روایت فرمایا ہے حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں وہ فرماتے ہیں کہ میں نے آسمانی کتاب تورات شریف میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تذکرہ ان الفاظ میں پایا ہے اللہ پاک نے فرمایا محمد اللہ کے رسول ہیں سب سے پہلی بات جو اللہ پاک نے مصطفیٰ کریم کی شان میں ارشاد فرمائی وہ محمد کہہ کر پکارا کہ جو میرا نبی آنے والا ہے اس کا نام محمد ہے اور ان کا منصب رسالت ہے وہ اللہ کے رسول ہیں اور آگے فرمایا وہ سخت مزاج اور سخت دل نہیں ہیں اور وہ بازاروں میں چیخ کر بولنے والے نہیں ہیں حضور تاجدار کائنات کی صفات کو بیان فرمایا اللہ پاک نے تورات میں ابھی آقا علیہ السلام تشریف نہیں لائے یہ تورات کی بات ہو رہی ہے حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کر رہے ہیں کہ اللہ پاک نے اپنے محبوب کی صفتیں بیان فرمائی نہ سخت مزاج ہیں نہ سخت دل ہیں نہ بازاروں میں شور کرنے والے ہیں اونچی آواز سے بات کرنے والے نہیں ہیں اور فرمایا برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دیتے بلکہ معاف فرما دیتے ہیں بخش دیتے ہیں یہ حضور تاجدار کائنات کی صفات اللہ نے تورات میں بیان فرمائی اور ان کی امت کی تعریف یہ کی کہ وہ کثرت سے حمد کرنے والے ہوں گے کثرت سے اللہ رب العزت کی کبریائی بیان کرنے والے ہوں گے یعنی کثرت سے حمد کرنا کثرت سے اللہ کی کبریائی بیان کرنا فرمایا ہر جگہ بیان کریں گے اور ان کے تہبند نصف پنڈلی تک ہوں گے اور وہ اپنے اعضاء کو مخصوص اعضاء کو پانی کے ساتھ دھوئیں گے یعنی وضو کریں گے دوران نماز اور دوران جہاد ان کی صفیں ایک جیسی ہوں گی اسی طرح فرمایا وہ شہد کی مکھیوں کی بن بناہٹ کی طرح راتوں کو اٹھ اٹھ کر اللہ کی بارگاہ میں گریہ وزاری کریں گے اور میرے محبوب کی جائے پیدائش مکہ ہے میرے مصطفیٰ کا مقام ہجرت طیبہ ہے اور میرے مصطفیٰ کی بادشاہی شام میں ہوگی یہ تورات میں مضمون ہے جو حضور اور حضور کی امت کے لیے اللہ پاک نے بیان فرمایا محترم بھائیو یہ جو ہماری نمازوں کا تذکرہ ہے ہمارے وضو کا تذکرہ ہے ہماری تہجدوں کا تذکرہ ہے ہمارے لباس کا تذکرہ ہے یہ سارے تذکرے کس وجہ سے ہیں مصطفیٰ کی وجہ سے ہیں حضور کی برکت سے ہیں اگر حضور نے تشریف نہ لانا ہوتا حضور نے اس دنیا میں اللہ پاک نے اپنے محبوب کو نہ بھیجنا ہوتا تو کسی کا تذکرہ نہ ہوتا آج آپ کا میرا ہماری عبادات کا ہماری صفوں کا ہماری اذانوں کا جو کچھ بھی تذکرہ تورات میں ہے تو مصطفیٰ کے صدقے سے ہے اس لیے میرے بھائیو اللہ پاک ہمیں مصطفیٰ کی اطاعت میں فرما برداری میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے آمین آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین